ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم. ساری کی ساری کامیابیاں اللہ پاک کے ہاتھ میں ہیں، عزتیں اللہ پاک کے ہاتھ میں ہیں، ہر چیز کا مالک اللہ ہے، دن کو رات، رات کو دن بنانے والا اللہ ہے، اندھیرے اجالے کا مالک اللہ ہے، کھٹاس مٹھاس کا بنانے والا اللہ ہے، بدبو اور خوشبو کا پیدا کرنے والا اللہ ہے، اونچ نیچ بنانے والا اللہ ہے، خوبصورتی بدصورتی کا پیدا کرنے والا اللہ ہے، یہ ساری چیزیں اس کے ہاتھ میں ہیں. اللہ کہتے ہیں ایبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا، یہ لوگوں کے پاس عزت ڈھونڈتے ہیں، ساری عزتیں اللہ کے پاس ہیں. زمین آسمان کی ساری کنجیاں خزانوں کی اللہ کے ہاتھ میں. عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. ہر چیز کی کنجیاں، ہر چیز کی، وہ اللہ کے ہاتھ میں، اور اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. ہم سب کو اپنا بنانا جانتے ہیں، اللہ کا بننے اور اللہ کو اپنا بنانے کا فن ہمیں نہیں آتا، اور وہ بنانا بھی نہیں چاہتے. ہمیں کوئی کہے کہ بھائی حیدرآباد کے فلاں علاقے میں، فلاں پہاڑ پر، فلاں جگہ پر ایک بہت پہنچے ہوئے پیر صاحب ہیں، ان کا تعویذ بڑا کام کرتا ہے، اور جس کو وہ تعویذ دے دیتے ہیں بس جی اس کے تو مزے مزے ہوتے ہیں.
ہم چل پڑتے ہیں. سردی ہو، گرمی ہو، بھوک ہو، پیاس ہو، غربت ہو، امارت ہو، دن ہو، رات ہو، ساری تکلیفیں صعوبتیں جھیل جال کے وہاں پہنچ کے وہاں ہم لائن بھی لگ جاتے ہیں، ہم ساری تکلیفیں بھی اٹھاتے ہیں، ان تک پہنچ بھی جاتے ہیں، وہ تعویذ بھی حاصل کر لیتے ہیں. کرتے ہیں نہیں کرتے؟ اور ہمیں یہ کہا جائے کہ بھائی دو رکعت نماز پڑھ لو اور اس کے اندر اس کے ان چیزوں کا اہتمام کر لو، اور اس کے بعد تم اللہ پاک سے دعا مانگ لو، اور تم ان چیزوں کا خیال رکھنا، اس میں کوئی سفر بھی نہیں ہے، کوئی دقت بھی نہیں ہے، کوئی پریشانی بھی نہیں ہے، کوئی لمبا چوڑا قصہ بھی نہیں ہے، لیکن ہمیں وہ پہاڑ لگتے ہیں، وہ مصیبت لگتے ہیں، وہ مشکل لگتے ہیں، وہ دشوار لگتے ہیں. کل میں نے یہ بات عرض کی تھی اور اب بھی ہے، اس لیے کہ ہم نے اللہ کو پہچانا نہیں، ایمان کیا ہے ہم نے اس کو سیکھا نہیں، اسلام کیا ہے اس سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہوا. اسلام کس چیز کو کہتے ہیں، ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ہم نے صرف کلمہ پڑھا ہے، کلمہ پڑھنے کے بعد جیسی تیسی ہم نے نماز سیکھی ہے، اس سیکھنے کے بعد ہم اس پہ زندگی گزار رہے ہیں. ہم نے کبھی نماز کو نہیں بوکی ہے کہ نماز ہوتی کیا ہے. نماز کس چیز کو کہتے ہیں؟ تو جس آدمی کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ایمان کیا ہے، تو وہ کیا، اس کو تعویذ کی قیمت تو معلوم ہے لیکن اس کو دو رکعت کی قیمت کا پتہ نہیں، اس کا سجدے کی قیمت کا پتہ نہیں ہے. کل ایک ساتھی پریشان تھے، میرے پاس آئے، میں نے اس کو ایک نماز بتائی اور اسی وقت وہ کتاب میں کھول کے میں نے اس کو دکھایا، اور میں اس میں لکھا، کتاب میں لکھا ہے کہ یہ دو رکعت ایسی نماز ہے اگر کوئی اس کو پڑھ لے تو حکومتیں بدل جائیں. اگر اس کو پڑھ لے تو یہ ایسی قوت والی چیز ہے کہ حکومتیں بدل جائیں، لیکن کسی بیوقوف کو یہ بات نہیں بتاؤ. تو میں نے اسے کہا کہ دیکھو یہ چیز ہے، اب بات یہ ہے کہ اگر ہمیں اس کی قیمت کا پتہ ہو تو ہم وہ کریں، قیمت کا پتہ نہ ہو تو کیا. حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اللہ پاک نے اس کی قیمت کا بتا دیا تھا اور ان کو انہوں نے سیکھ لیا تھا، اس لیے ان کے سامنے ٹھیک ہے بھائی میں دو رکعت پڑھ لوں گا، ٹھیک ہے میں دو رکعت پڑھ لوں گا، گھر میں آٹا نہیں ہے، گھر والوں سے کہا نفل پڑھو، خود بھی جا کے نفل پڑھے، چکی چل پڑی، چکی چل پڑی اور خود بخود چلی، اور اتنا آٹا نکلا کہ سارے برتن بھر گئے. اس کے بعد اس صحابی نے جب سارے برتن بھر گئے تو اس چکی کو یوں اٹھایا کہ یہ کہاں سے آٹا آ رہا ہے، تو اندر صرف ایک دانہ تھا. میرے آپ کے ساری کائنات کے محسن فخر رسول امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرما، اللہ کی قسم میرے صحابی تو اس چکی کو اٹھاتا نہیں، قیامت تک یہ آٹا دیتی رہتی. ایسی قوت والی دو رکعت نماز، اس یقین کے ساتھ ان کا خدا سے واسطہ بنا ہوا. گدا مر گیا، اچھا ٹھیک ہے، نفل پڑھے اور پڑھ کے کہا کہ اے اللہ قیامت میں بھی تو اس کو زندہ کرے گا، تو قدرت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، آج میری ضرورت ہے، میں نے سفر پہ جانا ہے، میری سواری ختم ہو گئی، تو اس کو پھر زندہ کر. اللہ نے زندہ کر دیا. ایک صحابیہ عورت دور دراز علاقے سے سفر کر کر آ کے مدینہ طیب آئی اور اسلام قبول کیا، ساتھ چھوٹا بیٹا تھا ان کا. تو مدینہ منورہ کی آب و ہوا شروع میں بہت سخت تھی، اکثر جو بھی آتا بیمار ہو جاتا،
اللہ کی شان وہ بچہ بیمار ہوا, بیمار ہونے کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا, آپ نے فرمایا کہ اچھے اس کی تجہیز تدفین کا انتظام کرو اور اس کی والدہ کو بتاؤ. اس کی والدہ کو بتایا, اس نے کہا اچھا صبر کرو. وہ گئی, اس نے بچے کو دیکھا, دیکھنے کے بعد اس نے دو رکعت نماز پڑھی اور ہاتھ اٹھائے کہ اے اللہ میں تیرے فیصلے پر راضی ہوں, میں تیرے فیصلے پر راضی ہوں, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اتنی بات ہے کہ میں مشرک قبیلے کو, قوم کو, برادری کو چھوڑ کر آئے ہوں, ایمان لائی. اب یہ میرا بیٹا تو نے لے لیا, جب میں واپس جاؤں گی تو وہ کہے گی اچھا تو نے ایسے خدا پہ ایمان لائے کہ جو تیرے بیٹے کو تجھ سے لے لیا. بے شک تو برحق ہے, تیرے فیصلے بھی برحق ہے, مجھے اس پہ اعتراض نہیں ہے, لیکن میں نہیں چاہتی کہ میں واپس جاؤں اور میں قبیلے سے تانے سنوں. تو قیامت میں اس کو زندہ کرے گا, آج بھی تو اس کو زندہ کر. اس نے ہاتھ نیچے نہیں کیے تھے, بیٹا اٹھ کے بیٹھ گیا اور وہ بعد تک ایک عرصے تک وہ زندہ رہا. قدرت رکھتا ہے, صرف بات یہ ہے کہ ہم وہ تعلق اس کے ساتھ بنائیں جس کو ایمان کہتے ہیں. اس کے بنائے بغیر ہم یہ کہیں کہ ایسا ہو, اس طرح نہیں ہے. وہ قوت, وہ طاقت, میں نے کل عرض کیا کہ آپ کو جو چیز آپ کے پاس ہے اس کی قوت کا اندازہ ہو کہ اس کی قوت کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مانگے, لیکن مانگنے کے ساتھ اس کو یقین ہے کہ جس سے مانگ رہا ہوں وہ کون ہے. یہ جتنے میں بیٹھے نا, جتنے میں بیٹھے, اللہ ماشاء اللہ کسی اور کی تو نہیں کہہ سکتا, اپنی بات کر رہا ہوں, لیکن ہم میں سے ہر ایک اپنے دل پہ جھانک لے کہ اس کے دل میں اللہ کی قوت زیادہ ہے یا جس میں جیب میں دس روپے ہیں, بیس روپے, سو روپے, اس کی قوت کا زیادہ ہے. جھانکو, جھانکو. سو روپے سے ہونے کا یقین زیادہ ہے یا اللہ سے ہونے کا یقین زیادہ ہے؟ ایک طرف اللہ کی ذات ہے, ایک طرف سو روپے. آپ سے کہا جائے کہ یہ آپ جو ہے یہ چیز لے کے آ جاؤ, یہ چیز لے کے آ جاؤ, آپ کس پہ نظر رکھیں گے؟ اللہ پہ رکھیں گے, سو روپے پہ رکھیں گے؟ بولو. نہیں نہیں بھائی, الفاظ نہیں کو, حقیقت کی بات کرو. سو روپے پہ, سو روپے پہ. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمہ اللہ نے پنڈی میں یہی بات کی تو لوگوں نے کہا کہ حضرت کیا دو رکعت نماز سے مسئلے حل ہو سکتے ہیں؟ حضرت نے فرمایا کہ بھائی جس دو رکعت سے تمہارے دنیا کے مسئلے حل نہیں ہو سکتے, جس دو رکعت سے تمہیں دو روٹی نہیں مل سکتی, جس دو رکعت سے تمہارے جو ہے پریشانیاں دور نہیں ہو سکتی, جس دو رکعت سے تمہارے اندر کوئی فرق نہیں آ سکتا, اس دو رکعت سے خدا کی قسم جنت بھی نہیں ملے گی. سوچو نا, دو روٹی, دو رکعت تمہیں دو روٹی نہیں کھلا سکتی. اپنے پاس کی چیز سے اللہ کی ذات پر اعتماد زیادہ ہونا یہ ایمان ہے. اپنی ذات سے بھی اللہ پر اعتماد زیادہ ہونا یہ ایمان ہے, یہ حقیقت ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, سب جہان سے کچھ نہ ہونے کا یقین ایک اللہ سے ہونے کا یقین دل میں ہو. دوائی سے صحت نہیں, اللہ سے ہے. چوکیدار سے حفاظت نہیں, اللہ سے ہے. اسباب سے, وسائل سے سکون نہیں, اللہ سے ہے. بھوک کا مٹنا کھانے سے نہیں, اللہ سے ہے. پیاس کا بجھنا پانی سے نہیں, اللہ سے ہے. عزت اور ذلت کا مدار چیز ہی نہیں, اللہ کی ذات ہے.
صاف لکھا ہے کتابوں کے اندر, اور مفسرین سے آپ پوچھ بھی لیں کہ جو آدمی یہ سمجھے اور یہ کہے کہ کھانے سے بھوک مٹتی ہے, پانی سے پیاس بجھتی ہے, دوائی سے صحت ملتی ہے, یہ مومن نہیں مشرک ہے. تمام تفسیروں کو اٹھا کے دیکھیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین کی کسی بھی عالم کی تفسیر اٹھاؤ اور اس میں دیکھو ایاک نعبد و ایاک نستعین میں لکھا ہے, صاف طور پر لکھا ہے کہ اللہ کی ذات سے ہٹ کر کسی بھی چیز کا یقین دل میں ہو, یہ سمجھے آدمی کہ میں کھانا کھاؤں گا تو میری بھوک مٹے گی, میں پانی پیوں گا تو میری پیاس بجھے گی, اور میں سوؤں گا تو مجھے سکون ملے گا, میرے پاس پیسے ہوں گے تو میرے کام بنیں گے, اور میرے ساتھ فلاں ہوگا تو میرا مسئلہ حل ہوگا, میرے پاس ہوتا ہوگا تو یہ چیز ہوگی, یہ جتنے بھی نقشے ہیں ان میں سے اللہ سے ہٹ کر اس پر یقین ہوگا تو یہ آدمی مشرک ہے, مومن نہیں. ہاں, ان چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے یقین اللہ کی ذات پہ ہو کہ کھانے سے بھوک نہیں مٹتی, اس لیے کہ بہت سے کھانے والے ہوتے ہیں ان کی بھوک نہیں مٹتی, اللہ نہیں مٹاتے, اور بہت سے ہوتے ہیں وہ نہیں بھی کھاتے, اللہ ان کی بھوک مٹاتا ہے. بغیر پانی کے اللہ پاک پیاس بجھانے پر قادر ہے. اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالیٰ کو کافروں نے پکڑا ہوا, جکڑا ہوا, رسیوں سے باندھا ہوا لے کے جا رہے, صحرا میں پہنچے, اور یہ تو خود اپنا سایوں میں پڑ گئے, ان کو عذاب دینا تھا, تکلیف دینی تھی جیسے آج بھی ہے, ان کو ریت پہ ڈال دیا, اور تپ تپتی دھوپ میں ریت پہ پڑی ہوئی, نہ کھانے کا نہ پینے کا کچھ بھی, پیاس لگی, یہ بندی پڑی ہوئی تھی, آسمان کی طرف دیکھا کہ اے اللہ یہ تو ظالم ہے, تو ظالم نہیں, ایک بھی پانی نہیں دیتے, تو دے سکتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے آسمان سے ڈول اترا ہے, آسمان سے ڈول اترا, وہ ڈول نیچے آیا اور ان کے ہونٹوں کے ساتھ لگا, اس ڈول سے انہوں نے پانی پیا. فرماتے ہیں کہ وہ ایسا پانی تھا, وہ پینے کے بعد مجھے زندگی بھر پھر پیاس نہیں لگی, اور جب میں مجھے پیاس لگتی تھی میں اپنے ہونٹوں کو چوستی تھی, میری پیاس بجھ جاتی تھی. میرے دوستو, ہم کچے رخ پہ نہیں ہیں, ہمارے پاؤں ریت پہ نہیں ہیں, چٹان پر ہیں. فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, ہم نے جس رسی پر عروہ وثقی, جس مضبوط لڑ کو ہم نے تھاما ہے, وہ چھوٹنے والا نہیں, ٹوٹنے والا نہیں, اس کا تعلق براہ راست اللہ کے ساتھ ہے. یورپ میں عیسائی بھی تھے اور یہودی بھی تھے اور بھی دوسرے مسلکوں کے لوگ تھے, اور اسلام کے بھی ایک مولانا صاحب تھے. ایک نشست ہوئی, دوسری نشست میں انہوں نے کہا جی موضوع کیا ہو, تو جو مفتی صاحب تھے انہوں نے کہا کہ موضوع یہ ہوگا کہ آئندہ کے لیے جس اس نشست میں آئیں گے تو ہر آدمی اپنی کتاب جو آسمان سے اتری ہے وہ پڑھے گا, اور پڑھ کے اس کی تفسیر تشریح بیان کرے گا. دوسرے دن جب نشست ہوئی تو انہوں نے سب سے پہلے مفتی صاحب سے کہا کہ جی آپ شروع کریں. انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھی, اس کا ترجمہ کیا, اس کی تشریح کی. جتنا مجمع تھا اس میں مسلمان بھی تھے, عیسائی بھی تھے, یہودی بھی تھے, مجوسی بھی تھے, ملحد بھی تھے, کمیونسٹ بھی تھے, ہر طرح کا طبقہ تھا. اس کے بعد عیسائی کی بات یہی, تو عیسائی نے اپنی تورات پڑھنی شروع کی. جو مفتی صاحب تھے انہوں نے کہا بھائی ایک منٹ آپ رکو. وہ رک گئے. کیا جی؟ انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھو, ہم نے یہ کل طے کیا تھا کہ اپنی آسمانی کتاب پڑھیں گے, یہ جو آپ پڑھ رہے ہو یہ آسمانی کتاب ہے؟ انہوں نے کہا کہ جی نہیں, یہ تو ترجمہ ہے. کہا کہ بات تو یہ ہوئی تھی جو آسمانی کتاب اتری ہے اس کو پڑھو.
उन्होंने कहा जी वो तो हमारे पास नहीं है, वो तो हमारे पास है, बोलो नहीं है। जिस जबान में वो किताब उतरी थी वो आज वो जबान ही दुनिया में नहीं है, उसको सीखने वाला पढ़ने वाला कोई नहीं है, तो वो किताब कहाँ से होगी। उन्होंने कहा कि फिर तो आप फेल हो गए, फिर तो आप नहीं कह सकते कि मैं आसमानी किताब पढ़ रहा हूँ, तो आप अपनी जबान में अंग्रेजी में पढ़ रहे हो, अल्लाह पाक ने अंग्रेजी में तो तौरात नहीं उतारी थी। इस पर जो है वो यहूदी कहने लगे कि हमारे पास भी नहीं है, बाकी किसी के पास क्या होता, तौरात और इंजील ये दो किताबें वो थी। जब उन्होंने कह दिया ना हमारे पास है, उन्होंने कहा ना हमारे पास है, तो पूरे मजमे में ये बात उस मुफ्ती साहब ने कही कि पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ इस्लाम वाहिद मजहब है कि जिसके पास आसमानी किताब है, आसमानी वही है। इस तौर पर मुसलमान कह सकता है कि ये अल्लाह की किताब है, अल्लाह ने नाजिल की है, अल्लाह की उतारी हुई है, और सिर्फ यही नहीं कि उतारी हुई है, तुम अव्वल तो किताब ला नहीं सकते, जो लाए हो इसमें भी तुम नहीं दावा कर सकते कि इसका एक वर्क एक सफा कोई जबानी सुना दे। हम अल्हम्दुलिल्लाह ये दावा करते हैं, और दावा ही नहीं करते, अमली तौर पर साबित करते हैं कि हमारी आसमानी किताब के हजारों लाखों करोड़ों हाफिज हैं, पूरी पूरी किताब के हाफिज हैं, पूरा कुरान लोगों का हिफ्ज है। आपके पास इतनी मजबूत तरीन चीज होने के बावजूद आप क्यों भाई हाय, जिस बर्तानिया को हमने बुरा किया यहां से निकाला, हम बर्तानिया के पीछे भाग रहे, हमने मदीने वाले को छोड़ दिया। सारी दुनिया जिसके यहां सर नगू हो, हम उसका दर छोड़ के दूसरों के दरों पे सर पीटी। उसकी वजह यह है कि हमें भाई पता नहीं, मालूम नहीं, और ना हमने इसको मालूम करने की कोशिश की। इसलिए दोस्तों ये कुव्वत जो अल्लाह पाक ने दी है, जो ताकत है, उसको सीखना है। एक पत्थर आदमी के पास हो और उसको पता हो इसकी ताकत क्या है, इसका इस्तेमाल किया है, वो कामयाब है। हीरा है, मोती है, लेकिन उसको पता नहीं है, बच्चा उसको पत्थर और मोती दोनों चीज दे दो, वो दोनों को पत्थर समझ के खेलेगा। हमारे यहां भी हमारे साथ यही है। अल्लाह पाक ने हमें जो दीन दिया, उस दीन की ताकत कुव्वत का मुकाबला पूरी दुनिया कायनात की कोई चीज नहीं कर सकती। रूमियों के साथ लड़ाई थी और इधर मुसलमान 60,000 थे और रूमियों का लश्कर 60,00,000 था। कितना था? 60,00,000 का लश्कर था, इधर 60,000 थे। रात को अबू बैदा बिन जर्राह रदी अल्लाह ताला अन्हु और सहाबा जमा हुए, मशवरा करने लगे क्या करना चाहिए, सोचे तदबीर करे। काफी देर तक बातचीत उतरी। وَخَالِدُ سَيْفٌ مِّن سَيُوفِ اللَّهِ, میرے حبیب کا ارشاد ہے کہ خالد اللہ کی تلواروں میں سے تلوار۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کہا کہ پریشان نہیں ہوں, پریشان نہیں ہوں, میں اکیلا ان کے لیے کافی ہوں, میں اکیلا ان کے لیے, اب یہ سب مجھ پہ چھوڑ دو۔ انہوں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بس آپ چھوڑو نا, دیکھو صبح کیا ہوتا ہے۔ اب سب نے زور لگایا کہ بھائی پھر بھی کیا کروں۔ انہوں نے کہا جو بھی کروں آپ چھوڑ دو۔ جب بہت اصرار کیا
تو اس پر انہوں نے کہا کہ دیکھو حضور نے فرمایا کہ جو اللہ کا نام لیتا ہے وہ زندہ ہے, جو اللہ کا نام لیتا ہے وہ مردہ ہے. یہ تو مردے ہیں, صرف ان کے سر کاٹنے ہیں, صرف ان کے سر کاٹنے ہیں. یہ یقین تھا. تو پھر اس پر انہوں نے کہا کہ پھر اکیلے تو نہیں, ساتھ کچھ لے لو. بہت اصرار کے بعد صرف 60 آدمی لیے, 60 آدمی, اور یہ طے کیا کہ میں اپنی مرضی سے چنوں گا. کہا کہ ٹھیک ہے. پورے لشکر میں سے انہوں نے 60 آدمی کو چنا. چننے کے بعد لے کے آیا ان کو, کہا کہ دیکھو ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک زندگی دی ہے, اور وہ زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور کے خلفاء نے بالکل واضح طور پر ہمارے سامنے رکھی ہے. ہماری جیت اور ہار کا تعلق ظاہر کے نقشوں سے نہیں ہے, اللہ کی معیت نصرت اور مدد پر ہے. اور اپنے ظاہر کے نقشوں پر بالکل نگاہ نہیں ہو, صرف اللہ کی ذات پہ ہو. رات مصلی پہ گزارنی ہے, صبح روزہ رکھنا ہے, اور جس وقت میں اپنے گھوڑے کو دوڑ لگاؤں گا پھر میرے ساتھ دائیں بائیں سے آگے بڑھ جانا ہے, پھر پیچھے نہیں دیکھنا ہے. اور ان کفار کے اس 60 لاکھ کے لشکر کے اندر گھس جاؤ, اور پھر تلوار چلاتے ہوئے آخر تک جانا ہے, ان کی صفوں کی آخری صف کو چیرنا ہے اور پھر واپس پلٹنا ہے. رات مصلی پہ گزری, اللہ کے سامنے روئے, اور صبح کو روزہ رکھا, اور روزے کی حالت میں پھر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے, اور یہ 60 آدمی ان کے ساتھ ہیں دائیں بائیں سے, اور اللہ اکبر کہتے ہوئے 60 لاکھ کے اس لشکر کے اندر رومیوں کے گھسے ہیں, اور گاجر مولی کی طرح کاٹتے ہوئے آخری صف تک, اور آخری صف سے پھر گھسے ہیں تو پہلی صف تک. صرف یہ ایک مار کا کیا رومی بھاگ گئے. 60 آدمیوں نے 60 لاکھ کو شکست دی. یہ گپ نہیں ہے, یہ مذاق نہیں ہے. میں نے کل کہا ایٹم کی طاقت کیا چیز ہے. یقین کی بات ہے, انہوں نے یقین کو سیکھا تھا. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ حضور کے صحابی ہیں, ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ حضور کے صحابی ہیں, اور بہت دلچسپ زندگی ہے ان کی. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کے حالات میں سے ہر ایک کا ایک الگ رنگ ہے. ان کے ہاں تقویٰ اس درجے کا تھا کہ کوئی چیز برداشت نہیں تھی, کوئی چیز برداشت نہیں تھی ذرا سی بات پہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ یہ اکیلے زندگی گزاریں گے, اور اکیلے ان کا انتقال ہوگا, اور جنگل میں ہوں گے, اور اچانک میرے صحابہ آئیں گے اور ان کی جنازہ پڑھیں گے, آبادی سے دور ہوں گے. تو اللہ کی شان تھی کہ یہ شام کے علاقے میں عراق کے قریب جنگلوں میں جا کے یہ آباد ہوئے, اور کسی سے کوئی تعلق نہیں, ایک بیوی ایک بچی. تو ان کے انتقال کا وقت آیا, بیوی نے کہا کہ کیا ہوگا, ایک بچی ایک میں ہوں, کفن دفن کون کرے گا, قبر کون کھودے گا, جنازہ کون پڑے گا, یہ کیا ہوگا. انہوں نے کہا دیکھ میری بات سن, میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم میں ایک آدمی ایسا ہے کہ وہ اس طرح بالکل تنہا اکیلے جنگل میں زندگی گزارے گا, اور اس طرح اس کا انتقال ہوگا, اور اس طرح کچھ میرے صحابہ آئیں گے, اس کی جنازہ پڑھیں گے, اس کو دفنائیں گے. تو میں نے جب دو غور کیا تھا تو ہماری اس مجلس میں سارے دنیا سے چلے گئے, ایک میں رہتا ہوں, اور جنگل میں بیابان میں بھی اکیلے میں پڑھاؤں, آبادی کوئی نہیں ہے. صرف حج کے موسم میں جو لوگ حج پہ جاتے تھے اس راستے سے گزرتے تھے, باقی پورا سال اس راستے سے کوئی گزرتا بھی نہیں تھا. اور وہ جو وقت تھا وہ حج کا بھی موسم ختم ہو چکا تھا, یعنی جو حاجی جانے تھے وہ چلے گئے تھے.
اب دیکھ اللہ کی بندی حضور سچے, حضور سچے, یہ یقین ہے, یقین کی بات کو دیکھو, حضور سچے. اب میرا آخری وقت آیا, اللہ پاک بھیجیں گے, ایک جماعت آئے گی. اللہ کی قدرت کے انتقال کا جب بالکل وہ دن آ گیا تو بیٹی سے کہا کہ بیٹی تم ایسا کرو, تم جو ہے کھانے پینے کا انتظام کرو کہ میرے ساتھی آئیں گے وہ پھر بھوکے نہ ہوں, اور تم انتقال کے بعد تم غمزدہ ہوگی تو پہلے سے یہ ساری چیز تیار کر لو. گوشت بھی تیار کروایا, روٹی بھی تیار کری, سب کچھ تیار کیا. بیوی سے کہا کہ یہ کام کر رہی ہے, تو راستے کی طرف جا, جب کوئی آتا ہوا نظر آئے تو اس کو بلا لو, اس کو بلا لو. بیوی کی راستے پہ بیٹھ گئی, انتظار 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 انتظار, بڑے انتظار کے بعد وہ مایوس ہو گئی کہ کوئی نہیں آ رہا. اچانک دیکھا تو شام کے علاقے کی طرف سے اونٹ پر سوار نظر آئے اور وہ تیزی سے جا رہے ہیں. انہوں نے راستے میں آ کر اشارہ کیا, وہ جنگل کی طرف آ گئے کہ عورت اکیلے یہاں کیا کر رہی. تو آ کر انہوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے. کہا کہ حبیب خدا, حبیب کبریا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی ابو ذر, آخری وقت تھے ان کا, موت قریب ہے اور ان کے کفن دفن کا انتظام کرنے والا کوئی نہیں ہے. یہ 19 ساتھی تھے, 19 ساتھی, ان کے امیر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے کہا کون؟ کہا ابو ذر. کہا اچھا. اترے, دوڑے, اندر پہنچے, گلے ملے, روئے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب یہ غیبی نظام اللہ نے کیا, وقت نہیں تھا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا اور انہوں نے مکہ معظمہ سے ان کو پیغام بھیجا تھا کہ کھڑے ہو تو بیٹھنا نہیں, بیٹھے ہو تو فوراً اٹھو اور سواری پہ بیٹھو, راستے کو نہیں دیکھنا, فوراً پہنچو, بہت ضروری آپ سے مشورہ ہے. تو یہ اپنے ساتھیوں کو لے کر چل پڑے تھے, احرام کی حالت میں, سب نے احرام باندھے ہوئے تھے. اب دیکھیں اللہ پاک نے یہ نظام چلایا, یہ وہ نہیں تھا, وہ خط نہیں تھا, وہ اوپر سے نظام چلا تھا. حضور کی بات سچی ہونی تھی. فرمایا کہ بہت اچھا, تم اس طرح جا رہے ہو؟ جی ہاں جا رہا ہوں. اگلی بات جو دیکھو نا وہ عجیب ہے. کہنے لگا کہ بھائی دیکھو, مجھے کفن بھی وہ دے اور مجھے غسل بھی وہ دے جس نے کسی حکومت میں کوئی کام نہ کیا ہو. تقویٰ دیکھو, ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اس جنگل میں بیٹھے ہیں, کوئی ملنے والا نہیں, یہ آئے ہیں اور یہ سب صحابی ہیں, لیکن کہنے لگے کہ مجھے غسل بھی وہ دے گا, کفن بھی وہ دے گا. کفن بھی اسی کا ہوگا جس نے کسی حکومت میں, یعنی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں کسی حکومت میں اس نے ملازمت نہ کی ہو, آزاد رہا ہو, اپنی کمائی اپنا نظام چلایا ہو. تو 19 میں سے صرف ایک آدمی تھا, 19 میں سے صرف ایک آدمی تھا اس نے کہا کہ میں نے کسی حکومت میں کبھی ملازمت نہیں کی, اور یہ جو میں احرام باندھے ہوں یہ میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے, یہ میرے ہاتھ کی بنی ہوئی چیز ہے, یہ میں آپ کو کفن دیتا ہوں, میں آپ کو غسل دوں گا, میں آپ کو تیار کروں. اس کے بعد اللہ نے بلا لیا. یہ نبی کے صحابی, یقین کو دیکھو, عمل کے دیکھو, تقویٰ کو دیکھو, یہ قوت تھی. نبی کی بات پر اتنا یقین تھا کہ ادھر تیار. اچھا, یہ انہوں نے ان کو تجہیز تکفین کر کے دفنایا, چلنے لگے تو بیٹی نے کہا کہ چاچا جان, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو کہنے, چاچا جان کھانا تیار ہے. انہوں نے کہا کہ ہم تو آئے اور اتنی دیر میں یہ سب ہو گیا, تو نے کھانا کب تیار ہے؟ کہنے لگا ابا جان نے مجھے صبح سے کہا ہوا تھا کہ کھانا تیار کر لو تاکہ میرے ساتھی یہاں سے بھوکے نہ جائیں. کھانا پہلے سے تیار کیا ہوا ہے, بظاہر نقشہ کوئی نہیں ہے, یقین اس درجے کا ہے کہ نبی نے فرمایا تو یہ حق سچ ہوگا. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ ابو ذر پر رحم کرے, جب زندہ تھے تب بھی سخی تھے, جب دنیا سے گئے تب بھی وہ سخی ہیں, ان کی سخاوت ان کی جانے کے بعد بھی جاری.
میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ہمیں اللہ پاک نے وہ قوت اور طاقت دی ہے جو زمینوں کو ہلا دے، نقشوں کو نقشے بنانا، یہ تو اللہ پاک نے مسلمان کے ہاتھ میں رکھا ہے، مسلمان نقشوں کے لیے نہیں ہے، یہ نقشے سارے کے سارے اللہ نے مسلمان کے لیے بنائے ہیں. اللہ الذی خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. آسمانوں کو اللہ نے بنایا، زمینوں کو اللہ نے بنایا، بادلوں کو اللہ نے چلایا، بارش اللہ نے برسائی، رزق اس سے اللہ نے اگایا، کشتیوں کو اللہ نے تمہارے لیے مسخر کیا، دریاؤں کو، سمندروں کو اللہ نے تمہارے تابع کیا، سورج کو، چاند کو تابع کیا، دن کو، رات کو تابع کیا. وہ آتاکم من کل ما سألتموہ، اور تم جو مانگو اللہ تمہیں دینے کے لیے تیار ہے. وان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، تم اللہ کی نعمتوں کو گنو تم گن نہیں پاؤ گے. ان الانسان لظلوم کفار، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان ظلم کا پتلا ہے، ناشکری کا پتلا ہے. یہ پھر بھی اپنے اللہ کے ساتھ نہیں بنا کے رکھتا اور گھر کی طرف بھاگتا ہے. جو اس کو کھلاتا ہے اس کی نہیں مانتا، جو اس کو پلاتا ہے اس کی نہیں مانتا. حضرت رابعہ بصریہ رحمہ اللہ نے ایک نوجوان کو دیکھا، اس نے سر پر پٹی باندھی ہوئی تھی، کہ بیٹا کیا ہے؟ کہا کہ اما جان سر میں درد ہے. فرمایا کتنی زندگی ہے؟ کہا کہ 30 سال. کہا کہ اس سے پہلے بھی درد ہوا کہ نہیں ہوا؟ کہا کہ اچھا 30 سال تک تمہارے سر میں درد نہیں ہوا، تم نے شکر کی پٹی باندھی تھی، جو آج تم شکوے کی پٹی باندھی ہوئی ہے تم نے، تم نے شکایت کی پٹی باندھی ہوئی ہے، تم نے شکر کی پٹی بھی باندھی؟ غور کرو. میرے دوستو، یہ کلمے کی قوت کو بناؤ، یہ یقین کی قوت کو اپناؤ، اس یقین سے اللہ کے سامنے کھڑے ہو، اس یقین کے ساتھ اپنے مولا کے ساتھ آپ بات کرو، اس یقین کے ساتھ اپنے اللہ کا نام لو، اس یقین کے ساتھ آپ تلاوت کرو، اس یقین کے ساتھ آپ عمل کرو. آپ کے صدقے کی قوت، الصدقۃ ترد البلاء، حضور نے فرمایا ہے، سچ ہے یا نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا کہ تمہیں کوئی مسئلہ آئے، تم 2 رکعت نفل پڑھو، تم اللہ سے دعا مانگو، تم صدقہ کرو، یہ راستہ دیا ہے، یہ راستہ دیا ہے. اس کے بعد پھر اسباب کے درجے میں جو سبب ہو اس کو اختیار کرو. ہم تمام اسباب اختیار کرنے کے بعد جب آخر میں جب اسباب فیل ہو جاتے ہیں، اور اسباب والے بھی کہتے ہیں کہ اب جی تم اللہ سے کہو، میرے نبی نے اور قرآن پاک نے تو یہ کہا کہ تم پہلے درجے میں اپنے اللہ سے کہو. اسباب سے بنانے والا کون ہے؟ اسباب کس کے ہاتھ میں ہے؟ مسبب الاسباب کون ہے؟ دیکھو میرے بھائی، اپنے آپ کو تھکاؤ مت، خدا کے لیے پہلے اپنے اللہ کو اپنا بناؤ، اس کے بعد تم اسباب پہ جاؤ، پھر اللہ تھکائے گا نہیں، پھر اسباب خود بخود بنتے چلے جائیں گے. ہم اسباب میں تھکنے کے بعد اللہ کی طرف آتے ہیں. بناتا اللہ ہے، پہلے بھی اللہ اور بعد میں بھی اللہ ہے. اسباب کے بغیر بھی بنانے والا اللہ، اسباب کے ساتھ بنانے والا بھی اللہ، اور اسباب کے مخالف بنانے والا بھی، اسباب کے مخالف بنانے والا بھی. مومن تو وہ ہے کہ جو مخالف اسباب میں بھی اللہ سے ہونے کا یقین رکھے کہ اللہ کرے گا. موت کے نقشوں میں نہیں، موت کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کے بات کرے، اس لیے کہ موت وقت پہ آنی ہے نا، موت اور اللہ دے گا موت نا، موت تو کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، کیا ہے؟ موت کسی کے ہاتھ میں نہیں، موت کا لانے والا کون ہے؟ موت کا خالق اللہ ہے، موت کا مالک اللہ ہے. ڈاکٹروں کے ہاتھ میں بھی موت نہیں ہے اور صحت نہیں ہے. اگر بچانا ہو تو کوئی ڈاکٹر مرتا؟ بولو بولو، ڈاکٹر مرتا؟ اور حفاظت کرنے والے بھی اپنی حفاظت نہیں کر پاتے، جو ہماری حفاظت کا دعویٰ کرتے ہیں وہ خود محفوظ نہیں ہے. حفاظت اللہ کے ہاتھ میں ہے. دیکھو
اسباب کے ساتھ اللہ کرتا ہے. ایک ہے اسباب سے ہونے کا یقین, یہ ملحد کافر, اور اسباب کے ساتھ اللہ کرتا ہے, اسباب سے ہوتا ہے اور اللہ کرتا ہے, یہ مشرک ہے. کیا ہے؟ مشرک ہے. اور اللہ کرتا ہے, اللہ کرتا ہے لیکن بغیر اسباب کے کیسے کرتا ہے؟ کیسے یہ کیسے یہ کیسے یہ منافق ہے. یہ کیا ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ پانچ قسمیں. پہلی قسم کیا ہے؟ کہ صرف اسباب سے ہوتا ہے, یہ ملحد ہے, کافر ہے. اسباب سے ہوتا ہے, اللہ کرتے ہیں, اسباب کے ساتھ کرتے ہیں, مشرک ہے. اور اللہ کرتے ہیں لیکن اسباب کے بغیر کیسے, یہ منافق ہے. اللہ کرتا ہے اسباب ہوں نہ ہوں اور پھر وہ اپنی زندگی میں اللہ کے اوامر کو پورا کرنے میں کوتاہی کرتا ہے, یہ مومن ہے, فاسق ہے. اور یہ کہے کہ صرف اللہ ہی کرتا ہے, اسباب ہوں یا نہ ہوں اور ساتھ میں اللہ کے اوامر کو پورا کرتا ہے, یہ مومن خالص ہے. یہ پانچ قسمیں ہیں. اب میں اور آپ اپنے آپ کو اس قلب میں رکھیں کہ ہماری حیثیت کون سے درجے کی ہے, ملحد کی ہے, مشرک کی ہے, منافق کی ہے, مومن فاسق کی ہے, مومن خالص کی ہے. یقین ہمارا کس درجے کا ہے؟ دیکھو, اسباب ہوں نہ ہوں اللہ کرتے ہیں, اسباب ہوں نہ ہوں اللہ کرتے ہیں, اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام کو قوم کے ساتھ کہا جاؤ وادی طے پہنچے, چھت بھی نہیں اور دیوار بھی نہیں, پوری وادی طے کو ان کے لیے مسکن بنایا, من اور سلوہ 40 سال تک کھلایا, بچہ پیدا ہوتا کپڑے ساتھ ہوتے, جوں جوں بڑھتا وہ کپڑے ساتھ بڑھتے, رات کو سوتے صبح کپڑے دھلے بھی ہوتے, نہ صابن کی ضرورت, نہ دھلائی کی ضرورت, نہ چھت کی ضرورت. اللہ نے اس میدان کو ان کے لیے پورا گھر بنا دیا. سردی سے بچاؤ اللہ پاک, گرمی سے بچاؤ اللہ پاک, نظام چلا رہے. پورے 40 سال تک بغیر کسی محنت کے ان کو کھلایا پلایا رکھا, 40 سال تک. اسباب کوئی نہیں تھے. وقت پہ حدیث میں آتا ہے کہ جو کھانے کا وقت ہوتا تھا اللہ پاک وہ بٹیر بھیج دیتے, وہ ان کے پاس آ جاتے, اس کو پکڑ کے ذبح کرتے, اور ترنجبین رات کو یہ سوتے صبح کے اوپر پتوں کے اوپر وہ اتری ہوتی, اس کو جمع کرتے, شہد کی طرح یہ ایک میٹھی چیز ہوتی, اور یہ ان کی خوراک اور غذا بنی. اللہ پاک نے 40 سال تک ان کو کھلایا, اور پھر اللہ پاک نے انکار نہیں کیا کہ میں نہیں کھلا سکتا. اللہ پاک نے پھر یہ نہیں کہا کہ 40 سال پورے ہو گئے, اب جو ہے ہمارا بجٹ ختم ہو گیا, سورہ بقرہ اٹھاؤ. اللہ نے نہیں کہا کہ ہمارا بجٹ ختم ہو گیا ہے, اب جو ہے تم اپنا کام کرو, جاؤ دھندا کرو, مزدوری کرو. ان ظالموں نے خود موسیٰ علیہ السلام سے کہا, لن نصبر علی طعام واحد فادع لنا ربک یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقصائها وفومها وعدسها وبصلها قال اتستبدلون الذی هو ادنی بالذی هو خیر اهبطوا مصرا فان لکم ما سالتم وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ. موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ یہ ایک طرح کے کھانے کھا کے تو ہم بھر گئے, ہمارا وہ مزہ نہیں آتا. لن نصبر علی طعام واحد. اب موسیٰ علیہ السلام کیا ہو, فخرج فدع لنا ربک, آپ اللہ سے دعا کریں, یخرج لنا مما تنبت الارض, جو زمین سے اگتی چیزیں ہیں وہ ہمیں کھلائے. مما تنبت الارض, من بقلها وقصائها وفومها وعدسها وبصلها, تھوم ہے, پیاز ہے, یہ ترکاریاں ہیں, اور یہ جو ہے دالیں ہیں, اور یہ فلاں فلاں چیزیں ہیں, اللہ سے کہو کہ ہمیں کھلائے. اللہ پاک نے فرمایا, تستبدلون الذی هو ادنی بالذی هو خیر, ارے یہ اتنی بڑھیا چیز چھوڑ کے یہ گھٹیا چیز کی طرف جا رہے ہیں, زمین سے ہوگی. اللہ سے اللہ جو اتار رہا اس پہ یہ راضی نہیں. حضور فرماتے ہیں بڑے ظالم تھے, کاش صبر کرتے قیامت تک لوگوں کو اللہ آسمان سے کھلاتا. کھلا سکتے نہیں کھلا سکتا, پرندوں کو کون کھلاتا ہے؟ تم نے دیکھا کسی کوے نے دکان بنائی ہو؟ کوے کی دکان دیکھی ہے؟ چیل باز کی مارکیٹ دیکھی ہے آپ نے؟
پرندوں نے کہاں کھیت لگائے ہوئے ہیں جو جہاں جا کے روزانہ وہ ہل چلاتے ہیں اور پھر بیج ڈالتے ہیں, ان کی اسٹیل مل کون سی جگہ پہ ہے؟ بولو. یہ جتنے پرندے ہیں یہ دنیا میں اڑتے پھرتے ہیں, بلکہ ان کی تعداد ہم سے کئی گنا زیادہ ہے. اور جنات کی فیکٹریاں کہاں ہیں؟ وہ محنت مزدوری کرتے ہیں. یہ مخلوق ہے اللہ کی, کھاتی ہے, پیتی ہے, ساری چیزیں کرتی ہے. ان کو کون کھلاتا ہے, کون پلاتا ہے, ان کو کون سی جگہ سے تنخواہ ملتی ہے, ان کے کہاں بینک بھرے ہوئے ہیں؟ میرے آپ کے سارے کائنات کے محسن فخر رسول امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, لو توکلوا علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما رزقتے, تم اللہ پر ایسا بھروسہ کرو جیسے کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے, جیسا بھروسہ کرنے کا حق ہے. اللہ پر ایسا اعتماد کرو جیسے اعتماد کرنے کا حق ہے. لرزقکم کما رزقتے, تم ایسا کھلائے گا جیسے پرندوں کو کھلاتا ہے. تغدو حماسا وتروح بطانا, صبح کو خالی پیٹ نکلتے ہیں, شام کو بھرے پیٹ اپنے گھونسلوں کو جاتے ہیں. کھلاتا ہی نہیں کھلاتا, پلاتے ہی نہیں. ایک کوے کی زندگی 1000 سال ہے. ایک کوے کی زندگی کتنی ہے؟ 1000 سال. ایک کوے کی زندگی, اس کو زندگی کون دینے والا ہے؟ اور شاید پرندوں میں کوئی ایسا پرندہ جو ہے جس کی آواز سن کے اور جس کی شکل دیکھ کے انسان کو وہ, تو وہ ایک کوے ہے. دوسرے جانوروں میں گدھا ہے, اس پہ بڑا ترس آتا ہے, اور پرندوں میں یہ کوا ہے. اس کی منحوس شکل دیکھ کے, اس کی آواز سن کے انسان کو عجیب سا محسوس ہوتا ہے, لیکن اللہ کی مخلوق کی اللہ نے بنائی ہے اور اللہ اس کو رکھ رہا ہے. کتوں کو, بلوں کو, ان ساری چیزوں پہ غور کرو, ان حشرات الارض کو, ان مکوڑوں کو. ہائے, سلیمان علیہ السلام کو اللہ پاک نے حکومت دی, اول آخر کے اعتبار سے ایسی حکومت اللہ نے کسی کو نہیں دی, کسی کو نہیں دی. سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے کہا کہ اللہ تو نے مجھے اتنا کچھ دیا ہے, اس کا شکرانہ ادا کرنا چاہتا ہوں. کیا شکرانہ ادا کرنا چاہتے ہیں؟ کہ اللہ میں تیری مخلوق کی دعوت کرنا چاہتا ہوں. اللہ پاک نے کہا کہ سلیمان میرے رازوں میں نہ پڑ, میرے رازوں میں نہ پڑ. سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ تو نے مجھے سب کچھ دیا, اتنی طاقت دی, یہ ساری چیزیں نہیں, تیری مخلوق کی دعوت کر لوں, اس کی اجازت ہو جائے. اللہ پاک نے پھر فرمایا کہ سلیمان یہ تیرے بس کی چیز نہیں ہے, میرے رازوں میں نہ پڑ. سلیمان علیہ السلام نے پھر درخواست کی. اللہ پاک نے کہا اچھا. دن مقرر ہو گیا, سال 6 مہینے جو بھی وقت مقرر تھا وہ ہو گیا. سلیمان علیہ السلام نے انسانوں کو, جنات کو اس پہ لگایا اور یہ جمع کرنے لگ گئے, غلے بھی اور یہ ساری چیزیں جمع کر ڈھیروں لگا دیے جی, پہاڑوں جیسے وہ کھڑے کر دیے. جنات بھی تھے, انسان بھی تھے. اب وقت موعود آ پہنچا تو سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اللہ انتظام ہو چکا, آپ اپنی مخلوق کو بھیجیں. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے سلیمان, خشکی کی مخلوق پہلے آئے, تری کیا ہے؟ سلیمان علیہ السلام نے کہا تری کیا جائے, سمندری مخلوق پہلے آ جائے. حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ایک مچھلی کو بھیجا, ایک مچھلی, صرف ایک مچھلی. کتنی مچھلی ہوں گی اس کو چھوڑو, یہ ایک مچھلی آئی. سلیمان دعوت کہاں ہے کہ یہ پڑا ہے. اچھا, اور سانس کھینچا, وہ جو انہوں نے مہینوں کے حساب سے یا سالوں کے حساب سے جمع کیا تھا ایک لقمہ کر کے کھا گئی, ایک لقمہ کھینچا اور کھینچتے وہ سارا اندر. سلیمان اور سلیمان علیہ السلام حقہ بکا رہ گئے, حقہ بکا رہ گئے, حیران پریشان ہو گئے اور کہا کہ سب کے لیے ہم نے تیار کیا, تو ایک لقمہ کر کے کھا گئے اور کتنی اور؟ کہا ہے سلیمان جو کام کر نہیں سکتے اس میں کیوں پڑے؟ اللہ کی قسم مجھے میرا مالک, میرا مولا, میرا رب روزانہ ایسے 3 لقمے کھلاتا ہے, ایسے یہ ایک مچھلی کہہ رہی تو اس کی اور بہنیں کتنی ہوں گی؟ سلیمان جیسے پیغمبر کی تیاری کو ایک لقمہ کھا گئی اور کہتی ہے مجھے میرے مولا روزانہ 3 لقمے ایسے کھلاتا ہے, سوچو کتنی مخلوق کو وہ کیسے کھلاتا ہوگا. ہائے, میرے اور آپ کے پیٹ بھرنے کے لیے 2 روٹی نہیں دے سکتا, اس میں وہ محتاج ہو جاتا ہے, وہ فقیر ہو جاتا ہے, وہ بے بس ہو جاتا ہے, میرے آپ کے مسئلے حل نہیں کر سکتا, وہ چھوٹا ہو جاتا ہے, وہ 100 روپے سے بھی اس کی قیمت کم پڑ جاتی ہے, اس کی حیثیت ہمارے بھائی سے افسر سے بھی کم ہو جاتی ہے. افسر سے ہماری امید ہوتی ہے کہ یہ ہمارا کام بنا دے گا, اس سے امید نہیں ہوتی کہ وہ کام بنا دے گا.
اس کے پاس آ کے نہیں کہتے کہ تو سب کچھ ہے، سارے انسانوں کے دل تیرے قبضے میں، تو ہی کر سکتا ہے، ہم تجھ سے روتے ہیں، تیرے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہیں. ہم نے کبھی کہا ہے؟ بولو. میرے دوستو، ہم جب اس کے دی ہوئی چیز کو، اس کی قیمت کو، ما قدر اللہ حق قدری، اللہ سچے ہیں، اللہ فرماتے ہیں تم نے اللہ کو پہچانے نہیں کہ اللہ کون ہے، تو پہچاننا چاہیے نہیں پہچاننا چاہیے بھائی؟ ہاں پہچاننا چاہیے نا. کون ہے، اس کی قوت کیا ہے، اس کی طاقت کیا ہے، اس کی قدرت کیا ہے، وہ کیا کر سکتا ہے؟ میرے پاس فلاں وزیر کا نمبر ہے، مسئلہ ہی نہیں ہے. میرے پاس فلاں منسٹر کا، فلاں ایم پی اے کا، فلاں ایم این اے کا، فلاں ڈی ایس پی سے میرا تعلق ہے، کوئی بات ہی نہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ایک فون کریں گے معاملہ حل ہو جائے گا. ہم سب کا یہی حال ہے. اللہ کا نمبر نہیں ہے، اللہ کا نمبر ہے. ہمیں تو یہ کہنا چاہیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، دو رکعت نفل پڑھیں گے. کہا ہے یہ؟ بولو بولو بھائی، کہا ہے کبھی؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی، دو رکعت نفل پڑھیں گے، اللہ سے بات کریں گے، کبھی خیال آیا ہے؟ میرے رب کی قسم ہے، میرے خالق کی قسم ہے، ذل جلال کی قسم ہے، سلیمان نے اللہ سے مانگا، بولو، داؤد نے اللہ سے مانگا، ایوب نے اللہ سے مانگا، ابراہیم نے اللہ سے مانگا، اسماعیل نے اللہ سے مانگا، عیسیٰ ابن مریم نے اللہ سے مانگا، محمد رسول اللہ نے اللہ سے مانگا. ہم سب کو یہ سکھایا کہ اللہ سے مانگو، سب چیزیں اس کے ہاتھ میں ہیں، اس کے قبضے قدرت میں ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدْرٍ مَّعْلُومٍ. یہ تم دیکھتے ہو یہ بہت تھوڑا ہے، ہمارے پاس تو خزانے ہیں، ہمارے پاس کیا ہے؟ خزانے ہیں. اور تم جو دیکھ رہے ہو یہ تو بہت تھوڑا، کچھ بھی نہیں ہے جو ہم نے اتارا، یہ تو ایسے ہی جھلکی ہے، جھلکی. یہ اشتہار ہے. یہ کیا ہے جو تم دیکھ رہے ہو؟ یہ اشتہار ہے، نمونہ دکھایا ہم نے تم کو. وما ننزلہ الا بقدر معلوم، بہت تھوڑا. اور ہمارے پاس عندنا خزائنہ، خزانے ہیں، خزانے، نہ ختم ہونے والی چیز. تو بھائی نیت کرتے ہیں انشاءاللہ اس ایمان کو بنانے کی، اس کو سیکھنے کی. ہاں اپنے آپ کو پہچان، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. اپنے آپ کو نہیں پہچانا رب کو کیا پہچانے گا؟ تو یہ پہچان کرنی ہے، کرنی ہے نہیں کرنی بھائی؟ ہاں کرنی ہے نہیں کرنی؟ ایس ایچ او کی طاقت کا پتہ ہے، ایس پی کی طاقت کا، ڈی ایس پی کی طاقت کا، پھر ڈی آئی جی کی طاقت کا، آئی جی کی طاقت کا، گورنر کی طاقت کا، کور کمانڈر کی طاقت کا، وزیر اعلیٰ کی طاقت کا، مشیر کی طاقت کا، وہ وزیر اعظم کی، وہ صدر کی، ان سب کی طاقت کا، ان کی سب کی طاقت کا پتہ ہے. اللہ کی طاقت کا میرے دوستو، آج سے اس کی مشق شروع کر دو، آج سے اس کی مشق شروع کر دو. اور یہ اسلام عملی زندگی کا نام ہے، یہ صرف کہانیاں نہیں ہیں، یہ میں نے کہہ دیا بس یہ نہیں، آج سے اس کی مشق کرو. اور وہ مشق کیا ہے؟ آج ابھی سے آپ نے جو کام کرنا ہے اس سے پہلے دو رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے دعا مانگو. کرو گے؟ پہلے جھوٹ لگے گا، آپ کا دل کہے گا جھوٹ ہے، آپ کو صحیح ہے جھوٹ ہے. کرتے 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 کرتے، یہ دل بڑی ظالم چیز ہے، یہ بہت دیر سے مانتا ہے، لیکن مان گیا پھر دنیا کی طاقت ہے، تمہیں کڑائی میں جلا دے تمہیں پرواہ نہیں ہوگی، سولیوں پہ لٹک جاؤ گے تمہیں احساس ہی نہیں ہوگا.
انیوں پہ چڑھ جاؤ گے پھر تمہیں کوئی تختہ دار کو چوم کے اس پہ تم چڑھ جاؤ گے. یہ ایسی چیز ہے لیکن مان جائے. اس کو منانے کے لیے جب شروع کرو گے تو یہ پہلے سے کہے گا جھوٹ ہے, اندر سے کہے گا تمہیں جھوٹ ہے, تو تم کو بالکل جھوٹ ہے بالکل. کبھی کبھی حالات ایسے ہوتے ہیں, ہائے تو اس وقت میں نفل پڑھ کے میں کہتا ہوں کہ اے اللہ مجھے پتہ ہے میرے اس نفل سے بھی نہیں ہوگا, مجھے پتہ ہے میرے اس نفل سے بھی نہیں ہوگا, تیرا حکم پورا کر رہا ہوں, کرنے والا تو ہے, کرنے والا ہم تو تیرا حکم پورا کر رہے ہیں. اے اللہ تو نے کہا ہے کہ پڑھو, اب پڑھ رہے ہیں, اس سے نہیں ہوگا, اس لیے کہ ہمیں پتہ ہے اس میں کیا کتنی جان ہے, اس میں کتنی قوت ہے. یہ وہ پھس پھسا بارود ہے جو ٹھس کر جائے آگے چلنے والا نہیں ہے, ہماری اپنی حقیقت ہمیں پتا ہے, لیکن تیرا حکم پورا کر لے. ہمارے مانگنے سے بھی نہیں ہوگا, تو کرے گا, لیکن تیرا حکم پورا کر رہے. تو کرتے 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 اللہ پاک اگر مرنے سے پہلے بھی یقین نصیب فرما دے کہ اللہ سے ہوتا ہے تو بیڑا پار ہے, فقط فاز فوزا عظیما, بڑی کامیابی اس کو مل جائے. اللہ مجھے آپ کو ہر مسلمان کو نصیب کر دے. بھائی نیت کر لو انشاءاللہ, اور آج سے اس کو شروع کرنا ہے. آج سے بولو وہ اس آدمی کی طرح نہیں بننا ہے, گھر سے چلا منڈی کی طرف بیل خریدنا ہے, تو راستے میں ایک مل گیا نیک آدمی, اس نے کہا کہاں جا رہا ہے؟ کہ جی میں منڈی جا رہا ہوں. کیا لینے جا رہا ہے؟ بیل لے جا رہا ہوں. تمہارے پاس پیسے ہیں کیا؟ ہاں. کہا انشاءاللہ کو. اس نے کہا گھر سے میں چلا ہوں, ٹانگیں میری اپنی, پیسے میرے جیب میں, بیل منڈی میں, انشاءاللہ کی کیا ضرورت ہے. وہ چلا گیا منڈی, پہنچا تو وہاں کوئی اس کو مل گیا جو اس کی جیب صاف کر گیا. اب اس نے بیل کا سودا کیا, کرنے کے بعد جب وہ ڈالے ہاتھ ڈالا جیب میں تو جیب خالی. اب اس نے سر پکڑ لیا تو وہ مالک جو بیل کا تھا اس نے کہا کیا ہوا؟ کہا انشاءاللہ میں گھر سے چلا, انشاءاللہ اس طرح ایک ملاقات ہوئی, انشاءاللہ میں نے پیسے دیکھے, انشاءاللہ وہ پیسے جیب موجود تھے, انشاءاللہ منڈی پہنچا, انشاءاللہ میں نے سودا کیا, انشاءاللہ جیب کٹ گئی. ایسے نہیں, آج سے یہ عمل کرنا ہے عملاً. اللہ پاک سے آج سے ہم نے اپنا رشتہ جوڑنا ہے, ٹھیک ہے؟ آج سے اپنا رشتہ جوڑنا ہے, اور ایسے جوڑنا ہے کہ پھر ہماری ہر ہر چیز کے اندر اللہ ہو, ٹھیک ہے؟ درود شریف. الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام على حبیبہ سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا كما انت اهله, ولك الشكر شكرا كثيرا كما انت اهله, ولك المجد ولك الكبرياء كما انت اهله. فصلي صلاه طيبه مباركه على عبدك ورسولك وحبيبك النبي الامي الهاشمي القرشي المكي المدني وعلى اله وصحبه وعلى جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين وعلى عبادك الصالحين كما انت اهله. وافعل بنا كما انت اهله, فانك اهل التقوى واهل المغفره, فانك اهل التقوى واهل المغفره. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا, اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا, اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم, لا تدع لنا ذنبا الا غفرته, ولا هما الا فرجته, ولا دينا الا اديته, ولا مريضا ومرضا الا شفيته, ولا ضالا الا هديته, ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا الا قضيتها برحمتك يا ارحم الراحمين, برحمتك يا أرحم الراحمين. إليك رب فحببنا, وفي أنفسنا لك رب فضلنا, وفي أعين الناس فعظمنا,
ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأعمال فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام والمسلمين فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآسرنا ولا توسر علينا. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم ولطفك القديم وإحسانك الجسيم، يا أول الأولين يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا حليم يا عليم، يا علي يا عظيم، يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، إنك على كل شيء قدير. يا الله اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اپنے لطف سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اپنے اسماء حسنہ کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری معصیتوں کو معاف فرما، ہمارے جرموں کو معاف فرما، ہماری بغاوتوں کو معاف فرما، ہمارے شرور کو معاف فرما. اے اللہ ہم نے تجھے ناراض کیا، معاف فرما، تیرے حبیب کے ساتھ ہم نے بغاوت کی تو معاف فرما، تیری کتاب سے ہم نے منہ موڑا اس کو معاف فرما، تیرے نبی کی سنتوں کو ہم نے توڑا تو معاف فرما، جتنے جرم ظاہری باطنی کی تو معاف فرما، تیری مخلوق کو ہم نے ستایا ہمیں معاف فرما، تیرے بندوں کو دکھ پہنچایا تو معاف فرما. اے اللہ جتنی بھی مخلوقات ہیں ان میں سے کسی کے ساتھ بھی ہم سے زیادتی ہوئی ہم معافی چاہتے ہیں تو معاف فرما. اپنے فضل کرم لطف و احسان کے ساتھ یا اللہ ان مبارک گھڑیوں کے اندر ہماری اے اللہ مغفرت کے فیصلے فرما، اپنی رحمت میں ہمیں ڈھانپنے کے فیصلے فرما، غفاری کے فیصلے فرما، ستاری کے فیصلے فرما، یا اللہ اپنی رحمتوں کے نزول کے فیصلے فرما، یا اللہ ہماری قبولیت کے فیصلے فرما، یا اللہ ہماری کامیابی کے فیصلے فرما، ہماری کامرانی کے فیصلے فرما، ہماری بگڑیوں کے بننے کے فیصلے فرما، ہماری پریشانیوں کے ختم ہونے کے فیصلے فرما، ہماری الجھنوں کے ختم ہونے کے فیصلے فرما. اے اللہ دنیا کی زندگی بھی تیرے ہاتھ میں ہے، آخرت کی زندگی بھی تیرے ہاتھ میں ہے، ہم دونوں جہان میں کامیابی چاہتے ہیں تو کامیابی عطا فرما، ہم کامیابی چاہتے ہیں تو کامیابی نصیب فرما. کامیابی کے لیے جو کرنا چاہیے ہم تو وہ کر نہیں پا رہے اور نہ ہم سے ہوتا ہے. اے اللہ تو اپنے فضل سے ہم سے وہ کرا دے، تو ہمیں چلا، تو ہمیں قبول فرما. اے اللہ تو ہمیں قبول فرما، ہمیں تیرا بننا نہیں آیا اور نہ بن پائے، نہ تجھے پہچانا نہ تیرے ساتھ ہم نے رشتہ جوڑا تعلق، تو بار بار بلاتا رہا، تو کہتا رہا، ہم منہ موڑتے رہے، ہم بھاگتے رہے، اب تو نے بلایا ہے، ان گھڑیوں میں ہم آئے ہیں تیرے لطف سے، تیری توفیق سے، تیرے احسان سے تو نے کیا، اب ہمیں مرتے دم تک اپنے نام سے دور نہ فرما. ہمیں یا اللہ اب اپنے در سے دور نہ فرما، اپنے نام سے دور نہ فرما، اور یا اللہ اس آنے کو اب ایسا قبول کر لے، ایسا قبول کر لے، ایسا قبول کر لے. اے اللہ اب کبھی دور نہ ہو، اب کبھی دور نہ ہو، اب تو قبول فرما کر. اے اللہ دونوں جہان میں سرخرو فرما، کامیاب فرما، کامران فرما. اے اللہ اپنے فضل کرم سے، اپنے لطف و احسان کے ساتھ جیسا کہ تجھے پسند ہو ہمیں ایسا بنا دے، اے تجھے جیسا پسند ہو ہمیں اس پہ چلا دے، جیسا تجھے پسند ہو وہی ہم سے بلوا، جو تجھے پسند ہو وہ ہمیں سنوا، جو تجھے پسند ہو اس پہ ہمیں چلا. اے اللہ وہی کھلا وہی پلا، اے اللہ اسی طرح سلا اسی طرح اٹھا وہی پہنا. اے اللہ ہم اپنے وجود کو جو تو نے بنایا ہے، اے اللہ تیرے ہاتھ میں، تیرے قبضے میں، تیرے قدرت میں ہم تیرے ہی حوالے کرتے ہیں، ہم تیرے ہی حوالے کرتے ہیں، ہم تیرے ہی حوالے کرتے ہیں. اے اللہ ہمیں نفس و شیطان کے حوالے نہ فرما، اے اللہ یہودیوں کے حوالے نہ فرما، نصارہ کے حوالے نہ فرما، رافضیوں کے حوالے نہ فرما، قادیانیوں کے حوالے نہ فرما، اپنی مخلوق میں کسی کے بھی حوالے نہ فرما، ہمیں بندوں کا پیروکار نہ بنا. اے اللہ ہمیں اپنا بنا، اپنے حبیب کا بنا، ہمیں قرآن کا بنا، ہمیں سنت کا بنا، ہمیں صحابہ کا بنا، ہمیں مکہ والا بنا، ہمیں مدینے والا بنا. اے اللہ اپنے فضل کرم لطف و احسان کے ساتھ، یہ مبارک مہینہ ہے، نہ معلوم کہ اب کب یا اللہ ہمارا بلاوا آئے، ہم تجھ سے اس مہینے کی ان گھڑیوں میں اللہ چاہتے ہیں تو فیصلہ کر دے،
اے اللہ تو فیصلہ کر دے, ہم فیصلہ چاہتے ہیں, تو کرنے والا ہے. تو سمیع بصیر علیم خبیر قدیر اللہ, اول آخر اللہ, ظاہر باطن اللہ. اے اللہ تجھے رگ سے زیادہ قریب ہے تو, ماں ان سے 70 گنا محبت کرنے والا. ہماری ماں تو کبھی ہماری ہلاکت نہیں چاہ سکتی تھی, تو کیسے چاہے گا؟ اے اللہ بے شک تو ہماری ہلاکت نہیں چاہتا, تو رحم کرم کرنا چاہتا ہے, ہم تو اسے تیرے رحم کی بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ اپنے فضل کے کرم کے فیصلے فرما دے, لطف و احسان کے فیصلے فرما دے. اٹھے ہاتھوں میں سے کسی کو محروم نہ فرما, کسی کو شقی نہ فرما, کسی کو بدبخت نہ فرما, کسی کو اپنے در سے دھتکار نہیں. اپنے فضل سے, اپنے لطف و احسان کے ساتھ. اے کریم رب, یہ اعلیٰ طاق رات ہے, 23ویں کی شب ہے. اے اللہ اپنے فضل اور احسان کے ساتھ, اے اللہ ہماری دنیا بھی بنا, آخرت بھی بنا. اے اللہ جسمانی روحانی, اے اللہ دینی اور دنیاوی جو امور ہیں ان کو حل فرما, ان پریشانیوں کو دور فرما. ہماری گھر کی پریشانیوں کو دور فرما, کام کاج کی پریشانیوں کو دور فرما, ملازمت کی پریشانیوں کو دور فرما. اے کریم رب, تو ساری چیزوں پر قدرت رکھتا ہے. ہماری جسمانی بیماریوں کو صحت سے مبدل فرما, ہمارے گھروں کی بیماریاں ہیں, اے اللہ ہمارے دوستوں کی, بھائیوں کی, عزیزوں کی, اقارب کی بیماری, ان کو سب کو صحت سے مبدل فرما, ان کو شفاء کامل عاجلہ نصیب فرما. اے اللہ جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا, ان کی حاجتیں پوری فرما, ان کی ضرورتیں پوری فرما. جو ہمارے ساتھ دنیا بھر میں, اے اللہ جو بھائی شریک ہیں, سب کی حاجتوں کو پورا فرما, ان کی ضرورتوں کو پورا فرما. اے اللہ ان کی مصیبتوں کو ختم فرما, ان الجھنوں کو حل فرما. اے اللہ ساری کائنات کو دے کر, تیرے خزانوں میں کمی کوئی نہیں آئے گی, سب کو معاف کر دے. اے اللہ تیرا کچھ نہیں بگڑے گا, تیرا کچھ نہیں بگڑے گا, تیرا کچھ نہیں بگڑے گا. سارے کے سارے اللہ نیک ہو تب بھی تیری خدائی میں فرق نہیں, یہ بگڑ جائے تب بھی تیری خدائی میں فرق نہیں ہے. اے اللہ قصور ہمارا ہے تو معاف کر دے, ہمارے برما کے مسلمانوں پر رحم فرما دے, ان کے بھلکنے کے آنسو کو قبول کر. اے اللہ تیرے نام کی وجہ سے ہے. اے اللہ وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز العميد. اے اللہ صرف تیرے نام کی وجہ سے پٹھے, تو اپنے عرش سے فیصلے کر دے. اے اللہ افغانستان کے مسلمانوں کی, اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی, شام اور عراق کے مسلمانوں کی, اے اللہ یمن کے اور لیبیا کے مسلمانوں کی, اے اللہ چین کے مسلمانوں کی, دنیا بھر کے, اے اللہ جہاں مسلمان مظلوم بے کسے, ان کی دستگیری فرما دے, ان کی مدد فرما دے, ان کی اعانت فرما دے. ہمارے جو بھائی دکھی ہیں, جن کے دلوں پہ چوٹ پڑی ہے, تو مرہم بنا دے, تو ان کو اے اللہ راحت عطا فرما دے. تو اے اللہ کر سکتا ہے, تو کسی کا محتاج نہیں ہے, ساری مخلوق تیری محتاج ہے. تو عرش والا ہے, فرش والا ہے, زمین آسمان تیرے قبضے میں ہیں, بادل تیرے ہاتھ میں ہیں, اے اللہ دل بھی تیرے قبضے میں ہے. اے اللہ تو پلٹ دے, تو پھیر دے. اے اللہ تو اب اپنے فیصلے نازل فرما دے. اے اللہ اپنے فضل سے ہمیں ہدایت کا ذریعہ بنا, ہمارے اعمال کو ہدایت کا ذریعہ بنا. اے اللہ ہمارے جھوٹ کو اصل میں تبدیل فرما, ہمارے الفاظ کو حقیقت کا جامع پہنا. اے اللہ ہم نقلن تیرے نام لیتے ہیں, اس کو اصل فرما دے. ہم نقلن کہتے ہیں, تو اس کو حقیقت بنا دے. اے اللہ ہم دور بھاگتے ہیں, تو اپنا قریب فرما دے. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما, ہماری مساجد کو اے اللہ ہدایت کا ذریعہ بنا, ہمارے اے اللہ مدارس کو ہدایت کا ذریعہ بنا, ان سب کی حفاظت کے نقشے پیدا فرما. اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا, اسلام کا قلعہ بنا. اے اللہ اسلام کے پھیلنے کا ذریعہ بنا, مسلمانوں کی حفاظت کا ذریعہ بنا, داخلی خارجی انتشار کو ختم فرما, اپنوں اور پرانوں کی رشتہ دانیوں سے اے اللہ اس کی حفاظت فرما. اے اللہ یہ ملک بنا تھا سارے عالم کے مسلمانوں کی حفاظت کے لیے, اے اللہ اب اپنی حفاظت میں بھی مشکل ہو گئی. اے کریم رب, اے اللہ ہم تجھ سے دور ہوئے جو پریشانیوں میں گرے, تو معاف کر دے, تو معاف کر دے میرے اللہ, تو معاف کر دے. اللہ ہم تجھ سے دوری اختیار کر کے پس گئے, لٹ گئے, رسوا ہو گئے, ذلیل ہو گئے, گھر گھر میں پریشانیاں گھس گئیں, تو معاف کر دے اللہ, تو معاف کر دے اللہ. ہر فرد پریشان ہے, تو پریشانیوں سے نکال دے میرے مولا. ہر فرد یا اللہ, اے اللہ مصیبت میں گھرا ہے, تو ان مصیبتوں کو ختم فرما دے, تو ان مصیبتوں کو ختم فرما دے, اس کے حل کی صورتیں پیدا فرما دے. اے اللہ ہمیں کسی کا محتاج نہ بنا, اے اللہ کسی کا دست نگر نہ بنا, اے اللہ کسی کے سامنے ہمیں نہ جھکا, یہ سر بھی اپنے سامنے جھکا, یہ ہاتھ بھی اپنے سامنے اٹھا. اے اللہ جو تجھے پسند ہو اس طور پہ ہمیں چلا. اے کریم و رحیم رب, جتنے دوست آئے ہیں بیٹھے ہیں, اے اللہ سب کی حاجتوں کو پورا فرما دے, سب کی ضرورتوں کو پورا فرما دے, سب کی مشکلوں
مسائلوں کو حل فرما دے، سب کے لیے آسانیوں کا معاملہ فرما دے۔ اے اللہ ہمارے والدین جو زندہ ہیں ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما دے، ان کے سائے کو تادیر ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما، ان کی شفقتوں سے اے اللہ ہمیں مستفید فرما، اور اے اللہ بچوں کو ان کی خدمت کی اے اللہ سعادت نصیب فرما، اے اللہ جیسے ان کا حق ادا کرنے والا بنا، اور اے اللہ جو دنیا سے جا چکے اے اللہ قبروں میں ہیں ان کی مغفرت فرما دے، ان کی مغفرت فرما دے، ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے میرے مولا۔ اے اللہ ان کا کوئی پرسان حال نہیں، اے اللہ تیرے سے برد کیا ہے تو ان کی مغفرت کر کے ان کی کروٹ کروٹ کو راحت نصیب فرما، فضل کر دے اللہ ہمارے زندوں پر بھی، مردوں پر بھی، ہمارے بچوں پر بھی، ہمارے بوڑھوں پر بھی، ہمارے جوانوں پر بھی، ہمارے بیماروں پر بھی، ہمارے قسم پرسوں پر بھی، ہمارے مظلوموں پر بھی، تو ہمارا اللہ، تو ہمارا اللہ، تیرے سوا ہمارا کون ہے کہ کہاں جا کے ہم دامن پھیلائیں، کس کے سامنے ہم آنسو بہائیں، کس سے کہیں، ہمارا کوئی نہیں تیرے سوا، تو ہمارا رہے۔ اے کریم رب، اے کریم رب، ہمیں اس بات کا صحیح معنوں میں پتہ ہے کہ یہ الفاظ بھی جھوٹ ہیں، لیکن اے اللہ حقیقت کا جامع پہنے والا اور پہنانے والا بھی تو ہے، یہ سب تیرے قبضے میں ہے، یہ زبان بھی تیرے قبضے میں ہے، یہ دل بھی تیرے قبضے میں ہے، یہ وجود بھی تیرے قبضے میں ہے، یہ وقت بھی تیرے قبضے میں ہے، اے اللہ جیسے بھی یہ گزر جائے گی، لیکن اے اللہ موت ایمان پر نصیب فرما، موت ایمان پر نصیب فرما، مرتے وقت کلمت طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو ہماری زبانوں پر جاری ساری فرما دے، ہمیں آخرت میں رسوا نہ فرما، آخرت میں ذلیل نہ فرما، آخرت میں خلائق کے سامنے ہمیں اے اللہ رسوائی سے بچا کر کامیابی اور سعادت نصیب فرما، اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما، حضور کی شفاعت کا حقدار بنا، اے اللہ جنت الفردوس میں حضور کا پڑوس نصیب فرما، اپنے فضل سے بقیہ ایام کی گھڑیوں میں جو قبولیت کی ہمیں مانگنے والا بنا، صدقہ مانگنے کا عطا فرما، اس پر تو اے اللہ قبول فرما، اپنے فضل و کرم سے ہماری دعا کو قبول اور منظور فرما، آمین یا رب العالمین، آمین۔ وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔